صلی علی محمد صلی علی کریمنا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد اللہ اکبر رب العلا نے ہر شے پہ دیکھا نام محمد تولے جو چاہو دونوں جہاں کی دولت جو چاہو دونوں جہاں کی کر لو وظیفہ کر لو وظیفہ نام محمد کر لو وظیفہ نام محمد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد شیطان کیوں ہو اس پر مسلمان رب کو ہے پیارا نام محمد کیسا پیارا ہے کیسا پیارا ہے محدثین کرام نے نقل فرمایا ہے اور علامہ ابن جوزی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے بھی ذکر فرمایا ہے مختلف مقامات پر. مجموع لطیف میں نے پڑھا کہ اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن ارشاد فرمائے گا جس کا نام محمد ہے وہ کھڑا ہو جائے, جن جن کے نام محمد ہوں گے مبارک ہو ان لوگوں کو جنہوں نے اپنا نام یا اپنے بچوں کا نام محمد رکھا, بڑی خوش نصیبی کی بات ہے. بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرمائے گا قیامت میں جس کا نام محمد ہے وہ کھڑا ہو جائے, لوگ کھڑے ہو جائیں گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو جنت میں داخل ہونے کا حکم ارشاد فرمائے گا کہ تم لوگ جنت میں چلے جاؤ. کیوں؟ فرمایا اکرام لاسم محمد صلی اللہ علیہ وسلم, مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے نام کے صدقے میں اللہ تبارک و تعالی ان کو جنت میں داخل فرمائے گا. تو اسی لیے کہا جمیل الرحمن رضوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے شیطان کیوں ہو اس پر مسلمان رب کو ہے پیارا نام محمد, یہ نام کوئی کام بگڑنے نہیں دیتا, یہ نام کوئی کام بگڑنے رب کو پیارا نام محمد
رب کو ہے پیارا نام محمد اللہ وعدہ دم بنا دے اللہ وعدہ نام محمد صلی رحمت اللہ تعالی علیہ حضرت سیدنا امام محمد بن اسماعیل بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ نام بھی پتا ہو نا امام بخاری امام بخاری بعض اوقات لوگ زبان پر جاری ہوتا ہے تو نام پوچھنے سے نام بھی بعض اوقات نہیں آتا ہوتا لیکن الحمدللہ فیضان امیر السنت ہے جامع المدینہ کی یہ بہار ہے امیر السنت کے صدقے میں کہ حضرت جس امام بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ کی بخاری شریف بھی پڑھی ہے بخاری شریف کا نام بھی آتا ہے اور امام بخاری کا نام بھی آتا ہے الحمدللہ عز و جل محمد بن اسماعیل بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ اپنی کتاب الادب المفرد کے اندر روایت نقل کرتے ہیں حضرت سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ صحابی رسول رضی اللہ تعالی عنہ عاشق رسول متبع رسول صلی اللہ علیہ وسلم اتباع رسول کرنے والے اور کمال درجے کے اتباع کرنے والے سبحان اللہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ جہاں جہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے سے مدینے مدینے سے مکے کے راستوں پر نماز ادا فرمائی وہاں پر اس ان جگہوں پر نماز ادا فرمانے والے حضرت سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ آپ کا پاؤں جو ہے وہ ٹانگ جو ہے یہ سو گئی اور انہیں عرض کی گئی کہ جس کو آپ محبوب رکھتے ہیں ان کا نام پکاریے تو آپ نے کہا یا محمد حضور کے نام کو پکارنا تھا اللہ تبارک تعالیٰ نے کرم فرمایا آپ کی ٹانگ بالکل ٹھیک ہو گئی اور ایک روایت میں بھی یا محمد اللہ اللہ علیہ اور ہاں استغاثے کا بھی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ اسی لیے کہا ہے جمیل الرحمن رضوی رحمت اللہ تعالی علیہ نے پائی مراد دونوں جہاں پائی مراد دونوں جہاں میں پائی مراد دونوں جہاں میں پائی مراد دونوں جہاں میں جس نے پکارا جس نے پکارا نام محمد جس نے پکارا نام محمد
محمد لب پر آ جاتا ہے جب لب میں جنا منہ میں کھل جاتا ہے شہ دینا یا وجد میں ہو کے ہمیں جا بیتاب اپنے لب چومنیا کرتے ہیں پائی مراد دونوں جہاں میں پائی مراد دونوں جہاں میں جس نے پکارا جس نے پکارا نام محمد جس نے پکارا محمد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد مومن کو کیوں ہو خطرہ کہیں پر دل پر ہے کلا نام محمد رکھو لحد میں جس دم عزیز ہو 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 مجھ کو سنا مجھ کو سنانا نام محمد مجھ کو سنانا نام محمد پڑھتی درود توڑیں گی حورے لاشا جو لے گا نام محمد روز قیامت میزان و پل پر دے گا سہارا نام محمد پوچھے گا مولا ہے لایا کیا کیا پوچھے گا مولا ہے لایا کیا کیا میں یہ کہوں گا میں یہ کہوں گا نام محمد میں یہ کہوں گا نام محمد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد غم کی گھٹائیں چھائی ہے سر پر کر دے اشارہ نام محمد رنج و الم میں ہے نام لیوا کر دے اشارہ نام محمد بیڑا تباہی میں آ گیا ہے بیڑا تباہی میں آ گیا ہے دے دے سہارا دے دے سہارا نام محمد دے دے سہارا نام محمد زخمی جگر پر مجروح دل پر مرہم لگا جا نام محمد اپنے رضا جس نے سکھایا نام محمد جس نے سکھایا نام محمد آنکھوں کا تارا نام محمد
رنگت رچا جا نامِ محمد اپنے جمیل ردوی کے دل میں اپنے جمیل ردوی کے دل میں آجا سما جا آجا سما جا آجا سما جا نامِ محمد آجا سما جا نامِ محمد آنکھوں کا تارا نامِ محمد دل کا اجالا نامِ محمد صلی اللہ علیہ وسلم.